मसीह खुदावंद में मेरे अज़ीज़ों, आज हम क्रिसमस के बाद दूसरा इतवार मना रहे हैं और आज 7 जनवरी है, जो कि मजूसियों की ईद के लिए मखसूस है। आज क्रिश्चियन मजूसियों की ईद मनाती है और बहुत सारे मजूसी, जैसे कि मत्ती की इंजील में लिखा है कि उन्होंने आकर यरूशलेम में ये पूछा कि यहूदियों का जो बादशाह पैदा हुआ है वो कहाँ है, हम उसे सिजदा कर लिया। इसे ईद ज़हूर भी कहा जाता है और अंग्रेजी में इसे एपिफनी, और एपिफनी लफ्ज़ एपिफानिया से निकला है, जो कि यूनानी जुबान का लफ्ज़ है, जिसका तर्जुमा है ज़ाहिर होना और किसी का ज़हूर। जैसे कि मसीह खुदावंद अपने वादों के मुताबिक जिस तरह के नबियों ने उसकी पेशन गोइयाँ की, वो अपनी मिल्क में आया और अपने लोगों में आया और उन वादों के मुताबिक मसीह खुदावंद पैदा हुआ। आज की तलावतें हमें ये दावत देती हैं कि हम इस बात पर गौर करें कि किस तरह से उन मजूसियों ने सितारे की रहनुमाई में, जो मसीह यस्सु की पैदाइश के वक्त मशरक में जाहिर हुआ, उसकी रहनुमाई में, उसकी रोशनी में वो बैतलहम को उन्होंने सफर किया। जर्नी के अंदर हम 3 मजूसी देखते हैं, मगर मत्ती की इंजील में हम पढ़ते हैं कि देखो मशरक के कई मजूसी आए। तो ये कई मजूसी जो कि दूसरी अक़वाम यानी गैर कौमों की नुमाइंदगी करते हैं, वो मुक़द्दसा मरियम और हज़रत यूसुफ और बच्चा यस्सु को मिलने के लिए, उसे सिजदा करने के लिए और अपनी नजरें गुजराने के लिए आए। आज जब हम ये ईद मनाते हैं तो हम पूरे भेद पर, निजात के भेद पर भी गौर करते हैं कि किस तरह से ये नजराने जो कि मुक़द्दसा मरियम, हज़रत यूसुफ और बच्चा यस्सु को पेश किए गए, जिसमें मसीह खुदावंद की बादशाहत, उसकी कहनाना जिंदगी और उसके कुर्बान होने के मुतालिक की तरफ इशारा करती है। आए आज की पहली तलावत पर गौर करें, जिसके मुतालिक हम इशाया नबी के सहीफे से उसके 60 बाब से सुनते हैं, जिसमें लिखा है कि खुदावंद फरमाता है, उठ मुनव्वर हो क्योंकि तेरा नूर आ पहुंचा और खुदावंद की तजल्ली तुझ पर तलू हुई। क्योंकि देख तारीकी जमीन पर छाई हुई है और कौमों पर अंधेरा है, लेकिन तुझ पर खुदावंद तलू है, उसकी तजल्ली तुझ पर ज़ाहिर हुई। और मजीद आगे इशाया नबी कहता है, तब तू देखेगी और खुशी से चमक उठेगी और तेरा दिल धड़केगा और कुशादा होगा। और देख तेरे बेटे दूर से आ रहे हैं और तेरी बेटियां गोद में उठाई गई। इशाया नबी के सहीफे में ये बात बिलाशुबा मजूसियों की आमद की तरफ इशारा कर रही है, लेकिन इसके साथ साथ हम इस बात पर भी गौर करते हैं कि जब ये बात हुई, वाक़ई हुई, तो उस वक्त जब बनी इसराइल कौम जलावतन हुई, तो उनकी वापसी के आने और उनकी के लिए ये उम्मीद का निशान था, उम्मीद की अलामत थी कि देख तेरे बेटे आ रहे हैं, देख तेरी बेटियां जो कि जलावतनी से वापस अपने वतन में, अपने मुल्क में आ रहे हैं। उनके मुतालिक ये पेशन गोई की गई, लेकिन इसके साथ साथ उनके मुतालिक भी है, जो कि यस्सु मसीह की पैदाइश के मौका पर मजूसी गैर कौम जो खुदावंद की तरफ चल निकले, उनके के लिए जो सबा से आकर सोना और लोबान ला रहे हैं और खुदावंद की हमद के मुबश्शिर हैं। आज की जो दूसरी तलावत है वो पौलुस रसूल के खत इफिसियों के नाम से ली गई है, जिसमें लिखा है कि वो भेद मुझे इंकशाफ से बताया गया, चुनांचे मैं पहले उसका मुख्तसर बयान लिख चुका हूँ, जो अगली पुश्तों में बनी आदम को इस तरह मालूम न हुआ कि किस तरह से मुकद्दस रसूलों और नबियों पर रूह ने से अब जाहिर हुआ है कि गैर कौमें मसीह यस्सु में अंजील के वसीले से हमें रास्ता
کہ کس طرح سے مسیح کی پیدائش کے وقت ہی غیر قومیں جو ہیں ان کی نمائندگی کرتے ہوئے یسوع کی اس نجات کے عمل میں شریک ہوتے ہیں اور اس کے اس بھید میں، اس کے تجسد کے بھید میں، اس کے جسم میں آنے کے بھید میں شامل ہو کر خوشی مناتے ہیں اور اسے سجدہ کرتے ہیں۔ آج کے انجیل مقدس میں ہم نے سنا ہے کہ ان مجوسیوں نے آ کر یروشلم میں یہ پوچھا کہ یہودیوں کا وہ بادشاہ جو پیدا ہوا ہے وہ کہاں ہے، ہم اسے سجدہ کرنے آئے ہیں۔ یہ بات جو ہیرودیس کو پہنچی تو ہیرودیس اس بات کو سن کر شش و پنج میں پڑ گیا اور غصے سے بھی بھر گیا کہ میرے علاوہ کون نیا بادشاہ پیدا ہوا۔ اسی لیے اس نے مختلف جو اس وقت کے عالم تھے انہیں بلوایا، عالم فقہ کو بلوایا اور ان سے پوچھا کہ یہودیوں کا بادشاہ کہاں پیدا ہونا چاہیے، اور انہوں نے کہا کہ لکھا ہے، نبی کی معرفت یوں لکھا ہے کہ اے بیت لحم یہودا کی سرزمین، تو یہودا کے رئیسوں میں ہرگز کم ترین نہیں، کیونکہ تجھ میں سے ایک حاکم نکلے گا جو میری امت اسرائیل کی گلہ بانی کرے گا۔ یہ نبوت تھی حضرت میکا نبی کی، جو کہ انہوں نے پڑھ کر سنائی اور ہیرودیس کو یہ بات باور کرائی کہ یہودا کی سرزمین بیت لحم کا شہر جو ہے یہ نمایاں ہے جس سے یہودا کا حاکم نکلے گا، جہاں سے اسرائیل کا حکمران نکلے گا۔ اور اس سے ہیرودیس بادشاہ چپکے سے مجوسیوں کو بھیجتا ہے اور انہیں کہتا ہے کہ جاؤ دریافت کرو، اور جب تم پاؤ تو مجھے بھی بتانا کہ میں بھی آ کر اسے سجدہ کروں۔ دراصل اس کے دل کے اندر ایسی کوئی بات نہیں تھی کہ وہ یسوع کو آ کر بچہ یسوع کو آ کر سجدہ کرتا، مگر وہ چاہتا تھا کہ تمام یسوع کے اس بچہ یسوع کو اور تمام جو اس کے برابر سارے ہیں ان کو قتل کروا دے، اور یہ اس نے کروا بھی دیا، اور معصوم ان بچوں کو جو 2 سال کے تھے انہیں قتل کروا دیا تاکہ اس کے مقابلے میں کوئی نیا بادشاہ برپا نہ ہو۔ مگر ہم جانتے ہیں کہ جب مجوسیوں نے سجدہ کیا اور مجوسیوں نے اپنے ڈبے کھول کر یسوع کے حضور میں نظریں گزرانی، سونا جو اس کے بادشاہ ہونے کی علامت ہے، لوبان جو اس کے کاہن ہونے کی علامت ہے کہ وہ کاہن اعظم ہے، مر جو کہ اس کے موت کا نشان ہے کہ جب وہ مرے گا تو دفنایا جائے گا یہودی دستور کے مطابق، جبکہ بہت سارا مر لگا کر لاش کو دفناتے تھے، اور پھر وہ خداوند کی حمد کرتے ہوئے دوسری راہ سے فرشتے کی ہدایت میں، جب خداوند کے فرشتے نے ان کی خواب میں آگاہی دی کہ وہ اس راہ سے واپس نہ جائیں بلکہ دوسری راہ سے وہ واپس چلے گئے۔ مسیح خداوند میں میرے عزیزو، آج جب ہم کے مجوسیوں کی عید اور ان کا سجدہ اور نظر خداوند خدا کے حضور گزراننے کی عید مناتے ہیں تو ہم اپنے آپ کو بھی ٹٹولیں کہ ہم کیا اپنے دل واقعی ہی خداوند کی نظر کرتے ہیں؟ کیا ہم اس کی چرنی کے پاس آتے ہیں؟ کیا ہم یسوع کے قریب آتے ہیں؟ کیا ہم واقعی دور سے یہ اتنا بڑا قصد کر کے اپنا لمبا فاصلہ طے کر کے، کیا یہ سفر کم کر کے اپنے دل میں یسوع کو بساتے ہیں؟ کیا اپنے دل کی چرنی میں یسوع کو بسا کر واقعی دوسروں کے لیے امن اور سلامتی کا پیغام بن جاتے ہیں؟ آئیں ہم اپنی زندگیوں پر غور کرتے ہوئے خداوند خدا کا شکر کریں، جو کہ اپنے نجات کا بھید جو ہے دوسروں پر بھی عیان کرتا ہے، جو کہ نہ صرف بنی اسرائیل پر بلکہ وہ غیر قوموں پر بھی اپنی نجات کا بھید عیان کرتا ہے، تاکہ سب قومیں جانیں کہ کس طرح سے خدا نے بنی اسرائیل پر کرم کیا اور داؤد کے گھرانے سے اپنے بیٹے کو برپا کیا، جو کہ داؤد کی سلطنت کو بحال کرے گا، اس کے تخت کو بحال کرے گا، اور جو کہ اسرائیل کی گلابانی کرے گا، جس طرح کہ میکا نبی نے کہا۔ آئیں ہم آج کی اس عید کے موقع پر خداوند خدا سے دعا کریں کہ خداوند پوری دنیا میں امن لائے، بالخصوص فلسطین اور اسرائیل کے درمیان، یوکرین اور روس کے درمیان، اور ایمازون کے لیے کہ خداوند اپنی سلامتی لائے۔ آپ سبوں کو مجوسیوں کی عید ظہور مبارک۔
دوستی کا پیمبر ریڈیو ویریتاس ایشیا